اسلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ 8 بچھڑیاں لے کے ہیں احمد حسن ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے۔ بڑا پیارا پیکج ہے، بڑا پیارا پیکج، جو دوست نئے فارمر ہیں ان کے لیے تو کیا ہی بات ہے۔ چیک کریں، ساہیوال پرنٹ پیور ساہیوال، اور جو چولستان ہیں وہ پیور چولستان۔ ان کی عمریں جو ہیں تقریباً 17 ماہ 18 ماہ ان کی عمریں ہیں، ڈفرینٹ ہیں۔ 5-6 چولستانی ہیں اور میرے خیال 2 تقریباً چولستان، 5-6 ساہیوال ہیں اور 2 چولستان پرنٹ ہیں۔ اور عمریں آپ کے ساتھ ان کی بتا دی ہیں، ان میں آپ ایک بریڈر چھوڑ دیں لے کے، اور بہترین کمیٹی ہے یہ دنیا کی، خشک توڑی اور ونڈا یہ گھر میں سٹور کر لیں، بس بندہ بے شک بچہ بھی ڈال سکتا ہے گھر سے اٹھا کے، چارے کی ضرورت ہی نہیں ہے ان کو۔ پاکستان کا کوئی بھی علاقہ ہے، آپ کا گرمی ہے، سردی ہے، شدید سردی ہے، شدید گرمی ہے، ہر طرح کا ٹمپریچر یہ برداشت کرتی ہے۔ میٹ کے لیے پیدا کریں، میٹ پیدا کرے گی، بریڈ بنے گی انشاءاللہ، نسلیں آگے بنائے گی، گائیاں بنے گی، کراس ہو جائے گی، کراس کرنے کے بعد سیل کر دیں۔ اگر بریڈر چھوڑ دیں گے تو یہ انشاءاللہ 4-5 ماہ کے اندر اندر ساری کراس ہو جائے گی۔ احمد حسن کا نمبر چاہ رہا ہے، احمد حسن ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، ایک بہترین پیکج انہوں نے بنا کے دیا ہے، فارمر حضرات کے لیے بھی ہے، اگر کوئی قربانی کے لیے نکالے قربانی کے لیے بھی قابل قبول ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً 17-18 ماہ عمر ہو چکی ہے، اور 2.5 سال کی یہ ویسے 2 دانت ہو جاتی ہے 28-30 ماہ کی۔ تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ 85,000 روپیہ پر پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ کی ہے، 85,000 کی ایک بچھڑی ہے اور 8 بچھڑیاں ہیں 85,000 کے حساب سے، ایک لیں، دو لیں، پانچ لیں، ساری لیں۔ نمبر چاہ رہا ہے سکرین کے اوپر، اگر کوئی ایک پسند ہے اس کا سکرین شاٹ بھیج دیں، وہ آپ کو بتا دیں گے فائنل کی جہاں تک ہو جائے گی۔ اگر یہ ہے کہ ساری لیں گے تو پھر گنجائش بھی ہو جائے گی۔ چولستانیوں کا پرنٹ بڑا پیارا ہے، اور جو پیور ساہیوال ہے وہ تو پھر کیا ہی بات ہے۔ تو جو بھی دوست خریدے فارمنگ کے لیے، وہ ایک بریڈر ان میں لازمی چھوڑے، تو انشاءاللہ یہ دنیا کی بہترین کمیٹی ہے جو آپ کو نقصان نہیں دے گی کسی بھی طرح سے۔ مزید ان کی ڈیٹیل، فائنل پرائس اور کارگو کے لیے احمد حسن سے رابطہ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں۔